سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا یا پھر ہمارے چینل کی جو ویڈیوز ہیں ان کو شیئر نہیں کیا تو صدقہ جاریہ سمجھ کر ان کو شیئر کریں. اسی کے ساتھ آج کا وظیفہ شروع کرتے ہیں. بہت زیادہ پسند کیے جانے والے وظیفوں میں سے آج پھر سے ایک بہت پیارا وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. صرف 3 بار ایک میں آپ کو اس کو اسم کہہ لیں یا پھر اسم اعظم کہہ لیں, 3 بار آج میں آپ کو ایک عمل بتاؤں گی. آپ نے تصویر, جیسے میں نے آپ کو تصویر کا عمل کہا تھا نا, سیم اسی طرح آپ تصویر کے اوپر پھونک مار کے آپ کو اس عمل کو کریں گے. پھر آپ جس کو چاہیں اپنی بات منوا سکتے ہیں, جس کو چاہیں آپ اپنے بارے میں سمجھا سکتے ہیں, اس کے دماغ میں اپنا آپ انٹر کر سکتے ہیں, اپنا دماغ, اپنے احساسات, اپنی ہر مطلب کہ جو آپ کے ذہن میں ہے, لیکن جائز, حرام نہیں. فرض کریں کہ آپ سے کوئی ناراض ہے, فرض کریں آپ کی کوئی بہن بھائی یا کوئی ایسا عزیز و قارب رشتہ دار یا کوئی آپ کا دوست ناراض ہے, اب آپ اس کو منانا چاہتے ہیں, آپ اس کو منانا چاہتے ہیں. ایک میں آپ کو طریقہ بتانے لگی ہوں. پانی کا گلاس پاس رکھیں. پانی کا گلاس آپ نے پاس رکھنا ہے, اس کے اندر پانی آپ نے لے لینا ہے. 3 بار کیا پڑھنا ہے؟ آیت کریمہ, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, 3 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کریں. پانی پہ دم کریں, پانی پڑھ کر پانی پی لیں, تھوڑا سا پانی چھوڑ دیں. اب وہ پانی میں انگلی ڈپ کر کے یعنی ڈبو کر آپ نے تصویر کے جو چہرہ مبارک ہوتا ہے جس کو آپ منا رہے ہوتے ہیں, آپ نے اس چہرے پر نہ وہ تصویر پر وہ پانی لگا دینا ہے, ہلکا سا, ٹھیک ہے؟ اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے, آپ کو اس کی تصویر بھی نہیں آپ کے پاس, آپ کے پاس صرف اور صرف وہ شخص ذہن میں ہے, اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ نے جب پڑھنا ہے اس میں اعظم یعنی آیت کریمہ, تو اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے یا پھونک مار دیں, دم کر دیں, یا پھر آپ اس کو دم کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو دم ہوتا ہے اس سے بھی اس کا اثر ہوگا, ٹھیک ہے؟ نہیں تو آپ اس کو یاد کر سکتے ہو, جتنا آپ پڑھائی کرو یاد کرتے رہو, اور ساتھ میں آخر میں جب آپ آیت کریمہ پڑھو اس کے آخر میں اس کا نام لے دو, اس کی والدہ کا نام لے دو یا اس کا نام لے دو. والدہ کا نام, اس کا نام کیسے لینا ہے؟ لڑکا ہے تو فلاں بن فلاں, لڑکی ہے تو فلاں بنت فلاں. اب لڑکا ہے تو جیسے آپ لگا لیں عالیہ ماں کا نام, سوری لڑکا ہے جیسے علی, چلیں علی لگا لیں, علی لڑکے کا نام. بن کا مطلب لڑکا, ٹھیک ہے نا؟ بن کس کا ہے؟ عالیہ کا, ٹھیک ہے؟ اب لڑکی کے لیے آپ کیا کریں گے؟ لڑکی کا نام آپ کوئی بھی رکھ لیں, رخسانہ رکھ لیں, خالدہ رکھ لیں, یا جو بھی آپ کا جو نام ہے, جو بھی آپ نے جس کے لیے عمل کر رہے ہیں اس کا نام. بنتے کون ہے؟ زہرا, زہرا, ربیہ, بنتے ماں کا نام, ٹھیک ہے؟ اس طرح بھی اگر آپ عمل کریں گے یا دم کریں گے وظیفے میں تو یقین مانے الحمدللہ اللہ کے کرم سے بہت نایاب ہے, اور آپ کی سوچ ہے کہ یہ کتنا تیزی سے چلتا ہے. دوسرا, اگر پانی پہ بھی دم کرنا ہے تو بے شک آخر میں 3 دفعہ پڑھنا ہے نا, تو نام لے دیں, نام لے کے پڑھ لیں. وہ پانی آپ نے پینا ہے, جب پانی مطلب کہ ایک گھونٹ رہ جائے وہ آپ نے رکھ لینا ہے اس کا, وہ چہرے پہ پھر اگر موبائل سکرین ہے تو موبائل سکرین پر ہی آپ لگا سکتے ہیں, اس کے چہرے کے اوپر وہ پانی لگا سکتے ہیں جو آپ نے پانی جو ہے آپ نے پیا تھا, اپنا جھوٹا پانی آپ نے جو ہے اس کا. فرض کریں کہ اگر وہ آپ کے آس پاس ہی ہے, آپ اس سے مل بھی سکتے ہیں, جب جہاں پر وہ بیٹھا ہے وہاں پر پانی کے چھٹے مار دیں, پانی ساتھ لے جائیں, اس ہلکا سا ایک قطرہ بھی اس کے اوپر گرا دیں, وہ اور نایاب ہو جاتا ہے. خواتین اپنے ہسبینڈ کے لیے کر سکتی ہیں, اور جو ہے بھائی حضرات اپنی وائف کے لیے, اپنی بیویوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں, اپنے پیاروں کو منانے کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے. بالکل اسی طرح عمل کا ٹائم میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ اس طرح کے عمل جو ہیں پیر سے, پیر والے دن, جمعرات والے دن, جمعے والے دن, اتوار والے دن اور بدھ والے دن کیے جائیں, منگل اور ہفتے والے دن ایسے عمل نہیں کرتے. نمبر
دو بات یہ ہے کہ اسلامی مہینے کے حساب سے پہلی اسلامی سے لے کے 14 تک آپ یہ عمل کیا کریں، اس کے بعد دن گھٹنے لگ جاتے ہیں اور دن چاند مطلب کہ کم پڑنے لگ جاتا ہے اور پھر وہ عمل ٹھیک نہیں رہتے. یہ بھی حساب رکھا کریں ان دنوں کا، اچھے کام اچھے دنوں میں کیا کریں، مطلب کہ چڑھتے چاند کے دنوں میں کام بہت جلدی عمل اثر ہوتا ہے. آپ کوئی بھی عمل کریں، آپ چاند کی 14ویں کے بعد عمل کریں، کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہوگی، کبھی بھی آپ کا وظیفہ بھی کامیاب نہیں ہونے والا. آپ عمل کرتے ہیں تو آپ پہلی اسلامی تاریخ سے آپ عمل کریں، اور عمل کو فجر کے ٹائم کریں تو زیادہ سنی جاتی ہے، عشاء کے بعد کریں اس سے بھی زیادہ سنی جاتی ہے، اور تہجد میں جو عمل کرتا ہے الحمدللہ تہجد کی نماز پڑھ کے، تو یقین مانے اس کا تو میں کہتی ہوں عمل اس طرح چلتا ہے جیسے 7 سمندر پار بھی کوئی بیٹھا ہوگا نا، فوراً اثر کرے گا الحمدللہ. آپ نے یہی طریقہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے. عمل صرف 3 دن کرنا ہے اور 3 دن میں آپ کو واضح فرق محسوس ہونے لگ جائے گا. اگر آپ کسی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ کی بہن حاضر ہے آپ کے لیے، آپ کی خدمت کے لیے، تو آپ ضرور ہم سے بات کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے یا کوئی کسی نے جادو وغیرہ کیا ہوا ہے یا کوئی مسئلہ ہے، تو آپ اس کے لیے بھی استخارہ کروا سکتے ہیں. اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور اپنے شہر کا نام ضرور سیٹ کریں، اور اگر کوئی مسئلہ ہے کمنٹس باکس میں پلیز نہ بتایا کریں، تو پھر ہم سے وہ حل نہیں ہوتا. تو آپ ہمارے ای میل پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ای میل جو ہے لائیو چل رہی ہوتی ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. سب سے پیاری بات آخر میں کرتے چلیں، حضرت علی کا فرمان ہے، لوگوں کے اخلاق کے مطابق ان سے میل جول رکھو اور اعمال میں ان سے علیحدہ رکھو. اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں، تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.